अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अत-तकवीर। सूरह अत-तकवीर भी उन सूरतों में से है जो कि आखिरत पर बात करती हैं, क़यामत के सीन को दिखाती हैं। आप देखते हैं कि आखिरी पारे में सबसे ज़्यादा जिस अकीदे पर बात की जाती है वो अकीदा आखिरत ही है, क्योंकि जब इंसान को अपने अंजाम के हवाले से मुकम्मल शऊर हासिल हो जाता है कि उसने ये दुनिया जो है इसको छोड़ के कहीं जाना है और फिर अगला मरहला है जो असल मरहला है, तो फिर ही वो अपने अमाल पे तवज्जो देता है। तो इस सूरत को शुरू करते हैं। आप देखें कि इस सूरत में आप खुसूसन देखेंगे कि जितनी भी आयत हैं वो मोस्टली इज़ा से शुरू हो रही हैं। इज़ा या इज़ का जो लफ्ज़ है जिसका तर्जुमा होता है जब। तो जब भी इस तरह का लफ्ज़ आता है तो इससे मुराद ये होती है कि इंसान को अल्लाह ताला उस सीन में लेके जा रहे हैं, उसको विजुअलाइज़ करवाना चाहते हैं कि व्हेन दिस विल बी हैपन, यानी जिस वक़्त वो काम होने जा रहा है या होगा, ज़रा याद करो। बाज़ औक़ात माज़ी की किसी चीज़ को याद कराया जाता है तो उसके लिए भी इज़ा का लफ्ज़ आ जाता है कि जब ऐसा हुआ था, तो आप उस सीन में चले जाते हैं। आप साथ-साथ बस सब कुछ देख रहे होते हैं अपनी तसव्वुर की आँख से। तो यहाँ पर भी आप बिल्कुल वही फिर आयत देखेंगे कि हमें वो सब चीज़ें अपनी आँखों से, अपने तसव्वुर से दिखवाई जा रही हैं कि इंसान उन होलनाकियों का तसव्वुर करे और फिर वो अपने ऊपर तवज्जो दे। तो शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा इज़ा शम्सु कुव्विरत, जब सूरज लपेट दिया जाएगा। अब ये कौन-सा सीन है? क़यामत का, कि जब कायनात को, इस पूरी वर्ल्ड को ख़त्म किया जाएगा, तो ज़ाहिर बात है कि सिर्फ़ हमारी इस ज़मीन पर क़यामत कायम नहीं होगी, बल्कि ऊपर जितने सितारे, सियारे हैं, आसमान तक है, सूरज है, चाँद है, इन सब के ऊपर भी क़यामत कायम होगी। तो यहाँ पर सूरज को दिखाया जा रहा है कि इज़ा, जब, अशम्सु सूरज, शम्स एक सूरज के लिए एक नाम है जिसका उर्दू तर्जुमा हम शम्स, उर्दू में भी हम शम्स का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। अब अभी तो सूरज हमें बड़ा चमकता, दहकता, गर्म नज़र आता है, लेकिन उस वक़्त क्या होगा जब क़यामत कायम होगी? कुव्विरत, उसे लपेट दिया जाएगा। कुव्विरा का लफ्ज़ क्याफ वाव रे, इसका रूट लेटर है और आप देखें कि इसका मतलब क्या होता है? लपेटना, किसी चीज़ को कवर कर देना। अब इंग्लिश में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अब मुझे नहीं पता कि शायद वो भी अरबी से ही इन्होंने लिया हो, क्योंकि अरबी ज़्यादा पुरानी ज़ुबान है। बाज़ औक़ात एक ज़ुबान के अल्फ़ाज़ दूसरी ज़ुबान में भी एज़ इट इज़ इस्तेमाल होने लग जाते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि अल्लाह ताला जो सूरज ये लफ्ज़ लेकर आए हैं वो लपेटने का या कुव्विरत का लफ्ज़ लेकर आए हैं, जिससे क्या पता चलता है कि जैसे पहले तो जितनी भी चीज़ें थीं वो जब से बिग बैंग, उसके बाद जितनी कायनात है वो फैलती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है और अब यूँ लगता है कि हर चीज़ को समेटने का टाइम आ गया। अब जब क़यामत आई तो हर चीज़ लिपट रही है, सिमट रही है और यहाँ पर लपेटी कब चीज़ जाती है? जब वो अपना काम ख़त्म कर चुकी होती है, जब टास्क पूरा हो जाता है। हम भी जब किताबें खोल के बैठे होते हैं, जब हम अपनी पढ़ाई कर लेते हैं, अपना काम मुकम्मल कर लेते हैं, तो हम सब चीज़ों को लपेटते हैं, रखते हैं और चले जाते हैं। तो यही चीज़ है कि यहाँ पर एक तसव्वुर दिया जा रहा है, यानी एक लफ्ज़ जो अल्लाह ताला इस्तेमाल करते हैं वो बड़ा अहम होता है कि बस अब वो जो मुकम्मल हो गया वो काम, टास्क मुकम्मल, लिहाज़ा इस इज़ा शम्सु कुव्विरत, जब सूरज को लपेट दिया जाएगा। व इज़न नुजूमुन कदरत, और जब सितारे भी बेनूर हो जाएंगे। तो व इज़ा, और जब, यानी अब उस सीन को देखो, सितारों को देखो। नजूम, नजम, नून, जीम, मीम, सितारे के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। नजूम उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं। अ, सितारा जो कि एक चमकता हुआ या चमक की वजह से उसको सितारा कहा भी जाता है। तो इस वक़्त क्या हाल होगा? जो चीज़ें हमें चमकती हुई नज़र आ रही हैं आसमान के ऊपर, तो इन कदरत, वो क्या हो जाएँगी? बेनूर। इन कदरा का जो रूट वर्ड है क्याफ, दाल, रे। कदर कहते हैं किसी चीज़ का धुंधला पड़ जाना, मांद पड़ जाना, पानी का गदला हो जाना, यानी जिस चीज़ में रोशनी या चमक उसकी ख़त्म हो जाए, कम हो जाए, उसके लिए ये लफ्ज़ आता है। और इसी से हम ये लफ्ज़ उर्दू में इस्तेमाल करते हैं कदूरत।
کدورت کیا ہوتا ہے؟ جب دل میں کسی کے لیے میل آ جاتی ہے، وہ ترجمہ بلکہ ہم یہی کرتے ہیں کہ فلاں کے لیے اس کے دل میں کدورت ہے، میل آ گئی ہے، یعنی اس میں جو شائننگ تھی، وہ جو گرم جوشی تھی، تعلقات کی، وہ ماند پڑ گئی، ختم ہو گئی۔ تو یہ لفظ ایک لفظ سے دوسرے لفظ کو جب ہم پہچاننا چاہتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے کیسے وہ استعمال ہوتا ہے اردو کے اندر بھی۔ تو یہاں پہ اب سمپل معنی ہے کہ جس وقت سورج لپیٹ دیا جائے گا اور جتنے ستارے ہیں وہ بھی بے نور ہو جائیں گے، یعنی اب ہر چیز جو ہے وہ اپنے ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے۔ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، اور جب پہاڑ جلا دیے جائیں گے۔ وَإِذَا، اور جب، الجبال، جبال جو کہ جبل کی جمع ہے اور ایک مضبوطی کی علامت ہوتے ہیں، گاڑے ہوئے ہوتے ہیں، جمے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے لیے لفظ آتا ہے ارساہا، یعنی ان کو گاڑ دیا اللہ تعالیٰ نے۔ اب جب ان کا بھی فنکشن ختم تو اب یہ کیا کیے جائیں گے؟ سجیرت، چلا دیے جائیں گے۔ سین، یہ رے، سیر، سیر اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے چلنا، سیر و سیاحت، جیسے چلنا پھرنا۔ تو سجیرت مطلب کہ چلا دیے جائیں گے۔ اب آپ یہاں پہ ایک اور بات بھی دیکھ رہے ہیں کہ ام، کرنے والا کوئی اور ہے، یعنی چلا دیے جائیں گے، سورج جو ہے وہ لپیٹ دیا جائے گا، ستارے جو ہے وہ ماند کر دیے جائیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کرنے والا جو ہے وہ کوئی اور ہے۔ وہ کون ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ، جس نے یہ سب نظام شروع کیا تھا، جس نے اس کی شروعات کی تھی، اب اسی کا حکم ہوگا اور اسی کے حکم سے یہ سب چیزیں اب ختم کی جا رہی ہیں۔ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، اور زمین پر اب کیا کیا سین سامنے آئیں گے؟ وَإِذَا الْعِشَارُ، اور جب 10 ماہ کی حاملہ اونٹنیاں عُطِّلَت، بیکار چھوڑ دی جائیں گی۔ اور یہاں پہ آپ اشار کا لفظ دیکھ رہے ہیں، اشار، عشرہ، اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ عشرہ، عشرہ کا مطلب ہوتا ہے 10، اور یہاں پر مراد اشار سے کیا ہے؟ عربوں کے ہاں اشار اس اونٹنی کے لیے لفظ استعمال ہوتا تھا جو کہ 10 ماہ کی حاملہ ہو، اور 10 ماہ کی حاملہ اونٹنی سے کیا مراد ہے؟ کہ ظاہری بات ہے کہ وہ آم، جلد ہی بچہ جن دے گی، یا وہ جو تھا یعنی وہ معاملہ، یعنی 10 ماہ کی جو حاملہ اونٹنی ہے اس قدر اہم تھی عربوں کے ہاں بھی، اور جن لوگوں نے بھی جانور پالے ہوں وہ لوگ بھی ان کے ہاں، کیونکہ یہ ایک پروفٹ ہوتا ہے ان کا کہ عام جو جانور ہے اس کی وہ جتنی حفاظت کرتے ہیں، جتنی کیئر کرتے ہیں، اس سے زیادہ وہ مادہ کسی مادہ کی کیئر کرتے ہیں جبکہ وہ حاملہ بھی ہوں، کیونکہ وہ ان کو ایک پروفٹ دینے والی ہے نا۔ تو اب ایسی اونٹنی جس سے اتنی زیادہ ان کی غرض جڑی ہوئی ہے، ان کا فائدہ جڑا ہوا ہے، تو اس کو بھی وہ کیا کریں گے؟ عطلت، چھوڑ دی جائیں گی، آزاد چھوڑ دی جائیں گی، بیکار چھوڑ دی جائیں گی۔ تو عطلا، عین، توئیں، لام، اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے، اور عطلا جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کا کام ختم ہو جانا، فنکشن ختم ہو جانا، تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا؟ بیکار ہو جانا۔ اور آپ نے اردو میں لفظ معطل جو ہے یہ سنا بھی ہوگا، پڑھا بھی ہوگا کہ فلاں جو ہے وہ فلاں عہدے سے معطل ہو گیا۔ تو معطل ہو جانا کا کیا مطلب؟ معزول کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے معطل کا، کہ فلاں جو ہے وہ یعنی اس سے وہ عہدہ لے لیا گیا ہے، اب وہ اس سے ختم ہو گیا ہے، چلا گیا ہے، چھن گیا ہے، اور وہ کام سے یعنی بیکار ہو گیا ہے، اب وہ کام اس کا نہیں رہا۔ تو یہاں پہ کیوں اللہ تعالیٰ یہ پیرایا لے کر آئے ہیں، یا یہ بات کا اتنی امپورٹنٹ تھی جس کا ذکر کرنا ضروری تھا؟ آپ دیکھیں کہ قرآن پاک کی خاصیت ہے، بلکہ آپ اس کو ایک معجزہ کہنا چاہیے، کہ وہ جو بات بیان کرتا ہے، تو جس دور میں قرآن پاک نازل ہو رہا تھا ان کو اپنے حساب سے وہ سمجھ آ رہا تھا، ان کے لیے آسان تھا سمجھنا، اور جو اس کے بعد کے ادوار ہیں وہ اس بات کو جرنلی لے کر اس سے اپنے لیے بھی اصول لے کے اس بات کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ اس آیت کے اندر آپ دیکھیں، عرب ہوں یا رہتی دنیا تک کے جتنے معاشرے ہوں، جانوروں کی ایک جو قدر یا ویلیو ہر انسان کے، جو بھی خاص طور پہ دیہی معاشرہ ہوتا ہے جس کے اوپر ہماری پوری لائف، ہمارا فوڈ، ہمارا جو ہے ہر طرح کے سروائیول جو ہے وہ اس پہ ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے، تو ان کی امپورٹنس قیامت تک رہے گی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا ذکر رکھا بھی اور کیا بھی۔ اور یہاں پر
जो है जिस तरह से एक किसान के लिए उसकी खेती बहुत अहम होती है, और जिन जो लोग जानवरों का कारोबार करते हैं तो उनके लिए जानवर, और ख़ुसूसन जैसे इंसानों में तो लड़कों को इसलिए वैल्यू दी जाती है कि उनसे ज़रा फ़वाइद और वो बेनिफिट्स, इंसान के प्रॉफिट्स वो ज़्यादा उसको लगता है कि ये मंसूब है, तो इसलिए वो बेटे बेटियों में फ़र्क कर रहा होता है। और जानवरों के अंदर मेल से ज़्यादा फीमेल की इम्पोर्टेंस होती है, नर से ज़्यादा मादा की इम्पोर्टेंस होती है। और उसमें भी खुसूसन जो कि प्रेग्नेंट हो, यानी जो कि हामिला हो, तो उसकी, क्योंकि वो एक आगे फिर उनकी नस्ल बढ़ेगी, उनको ज़्यादा फ़ायदा होगा। जानवर आपको पता है लाखों में बिकते हैं, उनका कारोबार किया जाता है। तो मुराद अब जनरली इससे क्या है कि चाहे जानवर इटसेल्फ मुराद हो, या कोई भी ऐसी चीज़ जिससे इंसान का फ़ायदा जुड़ा हुआ हो, फ़ायदा उसका मंसूब हो, तो वो चीज़ वैल्यूएबल होने के बावजूद वो क्या हो जाए, डीवैल्यू हो जाए, या इंसान का ध्यान उससे चला जाए, या वो बेकार समझ के उसको छोड़ दिया जाए, उससे निगाह हट जाए। वो कोई गाड़ी भी हो सकती है इंसान की, कोई वो जायदाद हो सकती है, वो घर-बार हो सकते हैं, वो कोई रखा हुआ जमा किया हुआ वो सोना-चांदी भी हो सकता है। कोई चीज़ जिससे इंसान के फ़वाइद जुड़े हुए हैं और इंसान को बिल्कुल बेकार महसूस होने। ये कब होता है? जब इंसान को अपनी जान की पड़ जाती है। तो इसलिए इन आयात को इस पैराए में बयान किया गया। हम ये चीज़ अपने सामने किसी भी डिज़ास्टर में देख लेते हैं। जब ज़लज़ले आ रहे होते हैं तो लोग अपने-अपने घरों को छोड़ के भाग रहे होते हैं। जिस वक़्त सैलाब आ जाता है तो अक्सर क्या होता है, जब बाद में अभी सैलाब आया था पाकिस्तान में, तो लोगों के जो इंटरव्यूज़ किए गए तो उन्होंने कहा कि हम सिर्फ़ अपनी जान बचा के निकल सके, और माल मवेशी, उनके घर-बार, उनकी हर चीज़, इवन वो अपना ज़रूरी नकदी सामान कुछ भी नहीं लेके, कुछ लोग जो हैं वो कुछ भी नहीं लेकर आ सके। तो उस वक़्त इंसान को जब अपनी पड़ी हो तो इन सब चीज़ों की वैल्यू ख़त्म हो जाती है। तो वइज़ल इशारु उत्तिरत, जब इतनी फ़ायदेमंद चीज़ जिसको इंसान अपने लिए समझता है, उसके ऊपर खून पसीना लगा होता है, तो वो उसको भी छोड़ देगा। और फिर क्या होगा? वइज़ल वुहूशु हुशिरत, जब वहशी जानवर इकट्ठे किए जाएँगे। वहशी जानवर इकट्ठे किए जाएँगे, इसका क्या मतलब है? क़यामत में, यानी क़यामत के अंदर अल्लाह ताला मुख़्तलिफ़ चीज़ों पर जो है वो आपको फ़ोकस करवा रहे हैं कि जब वहशी जानवर, वहशी, वुहूश, अ, आप अगर इस लफ्ज़ को देखें, वाओ, हे, शीन, तो इसका मतलब होता है ऐसे जंगली जानवर जो इंसान से मानूस ना हों। तो उन जानवरों को क्या कहा जाता है? वहशी जानवर। यानी इंसान उन्स से है ना, जो मानूस होना। तो इंसान से जो मानूस नहीं है चीज़, इंसान की ज़िद है, वो क्या है? वहशी होना। तो जंगली जानवरों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और वैसे भी जो जहाँ पे वीरानगी हो जाए, वीरानी हो, उसके लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और जहाँ पे इंसान जो है वो उन्स महसूस ना करे, उन जगहों या उन चीज़ों के लिए भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। उर्दू में हम वहशत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, तो वो इलाकों, जगहों और लोगों, यानी मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए इंसान इस्तेमाल करता है, जहाँ से फिर उसका ताल्लुक ना बन रहा हो। तो वो होश, जो उसका मैंने आपको लुग़वी मायने बताया, और यहाँ पे ज़ाहिर बात है जंगली जानवर मुराद हैं। अब इनको क्या किया जाएगा? हुशिरत, जब इकट्ठे कर दिए जाएँगे। हशर यानी इकट्ठा होना। तो हुशिरत अब ये क्यों होगा? आप देखते हैं कि जानवरों की नेचर होती है कि जिस वक़्त वो किसी फ़ियर का शिकार होते हैं, तो वो सारे एक जगह जमा होना शुरू हो जाते हैं। तो ये उस कैफ़ियत की तरफ इशारा है। जब उनको खौफ लाहक होगा, ज़ाहिर बात है जब ज़लज़ला आ रहा है, जब इतनी तबाही के सीन हैं, तो जानवर हैं, उनके अंदर भी वो खौफ की कैफ़ियत पैदा हुई, और उसकी वज़ह से वो सारे इकट्ठे होना शुरू हो गए। और दूसरा आप देखें तो जानवरों की कुछ सेंसेस जो हैं वो इंसान से बहुत आगे होती हैं। ज़लज़ले के मतलब अक्सर आता है कि बहुत से जानवर जो हैं वो उसको कुछ लम्हे पहले उसको वो महसूस कर लेते हैं, और फिर उनके अंदर कुछ ऐसा पैनिक होना या कुछ इस तरह की चीज़ें सामने आ रही होती हैं, जिससे पता चलता है कि कुछ जो है वो ऑब्जर्वेशन, जैसे साइंटिस्ट इस चीज़ को करते हैं कि वो पता चलता है कि उससे पहले कुछ जानवर जो हैं वो इस तरह मुख्तलिफ तरह की हरकत करते हैं। तो बहरहाल यहाँ पे आप देखते हैं कि कुरान पाक में
جو ہے وہ جانوروں تک کی اس کیفیت کو ذکر کیا گیا کہ وہاں پر ان کے بھی دل دہل رہے ہوں گے اور وہ بھی کسی خوف کا شکار ہوں گے کہ اب کیا ہونے والا ہے۔ تو پھر اس سارے مواقع میں آپ دیکھیں کہ انسان کی کیا کیفیت ہوگی۔ پھر فرمایا کہ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے۔ جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے، آپ دیکھیں یہاں پہ اب سمندروں کی طرف توجہ دلائی گئی۔ بحر جو ہے وہ بحار بحر کی جمع ہے، بحر سمندروں کہتے ہیں۔ ایک وسیع علاقہ جس کے اندر پانی ہو اس کے لیے بحر کا لفظ آتا ہے۔ اور یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ بتایا جا رہا ہے کہ سجرت، وہ بھڑکا دیے جائیں گے۔ سین جیم رے روٹ ورڈ ہے، اور سجر کہتے ہیں کہ آگ کا بھڑکانا، یعنی ایک تو ہوتا ہے نا عام آگ جو کہ جل رہی ہو کسی جگہ، ایک ہوتا ہے اس کا بھڑک اٹھنا، تو اس کے لیے یہ لفظ یعنی کہ ایک دم سے جو چیز پانی پانی ہو اور پانی میں ایک دم سے آگ بھڑک اٹھے، ایک دم اس پہ کتنی توجہ رہتی ہے کہ اچھا اتنے زیادہ سمندر، آپ سوچیں کہ زمین میں تو سمندر یا پانی وہ کتنا زیادہ ہے خشکی کی نسبت بھی، تو پھر اگر ان سب سمندروں میں آگ لگا دی جائے، آگ لگ جائے تو پھر کیا سین ہوگا۔ اور اس وقت تو شاید ان لوگوں کو یہ بات سمجھ نہ آتی ہو کہ اچھا سمندر جو پانی کی جگہ ہے، پانی ہے، وہاں پہ آگ لگنا ایک عجیب بات ہے، لیکن آج ہم جو ہے وہ اس چیز سے انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ سائنس کیا کہتی ہے کہ پانی کن دو گیسز کا مجموعہ ہے، H2O، جو اس کا ہم فارمولا دیکھتے ہیں تو اس کے اندر کیا ہے، ایک ہائیڈروجن ہے اور دوسرا آکسیجن ہے، اور انہی دو گیسز کو جب الگ کیا جاتا ہے تو ایک بھڑکنے والی اور ایک بھڑکانے والی بن جاتی ہے۔ تو یہاں پہ قرآن پاک لگتا ہے نا کہ یہ ایک انسان کا کلام نہیں ہے، بلکہ اس ہستی کا ہے جس نے ہر چیز کو بنایا، اور وہی جانتی ہے کہ یہ ہر چیز جو ہے وہ اپنے اندر کیا لیے ہوئے ہے۔ تو بظاہر پانی پانی نظر آتا ہے، لیکن انہی گیسز میں آپ دیکھیں کہ یہ دونوں جو ہیں وہ کس طرح کی ہیں، جو ہے جو کہ بھڑکنے کا سین اس دن ہمارے سامنے آئے گا۔ پھر فرمایا وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، اور جب جانیں جوڑ دی جائیں گی۔ وَإِذَا، اور جب، النفوس نفس کی جمع ہے، نون فے سین، یہ پہلے بھی ہم یہ لفظ دیکھ چکے ہیں، جان کو کہا جاتا ہے، اور زُوِّجَت جوڑ دی جائیں گی، زوج اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ بھی ہم پہلے لفظ دیکھ چکے ہیں جس کا مطلب ہوتا ہے جوڑا جوڑا ہونا، اور یہاں پہ میننگ کیا ہے، ملا دیا جانا۔ اب نفوس کو کیسے ملا دیا جائے گا؟ جب موت آتی ہے تو انسان کا جسم مٹی میں مل جاتا ہے، یعنی قبر کے سپرد ہو جاتا ہے، اور اس کی روح نکل جاتی ہے۔ روح کا نکل جانا ہی موت ہے، یعنی جسم کا اور روح کا جو رشتہ تھا وہ جب ختم ہوتا ہے تو موت واقع ہوتی ہے۔ اور اب کیا ہوگا؟ جب ظاہر بات ہے دوبارہ کھڑا کریں گے اللہ تعالیٰ قبروں سے اٹھا کر، تو اب کیا ہوگا؟ جسم کو، جان کو اور روح کو آپس میں دوبارہ جوڑ دیا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ظاہر بات ہے انسان کو اب جواب دہی کے لیے حاضر ہونا ہے۔ تو اس کا ایک میننگ یہ ہے جو کہ النفوس زوجت میں آپ کو نظر آ رہا ہے۔ دوسرا اس کا معنی یہ ہے کہ جب گروہ در گروہ قیامت کے دن لوگ حاضر ہوں گے، تو یہ مختلف گروہ کس یعنی ان کو کیسے کیٹیگرائز کیا جائے گا؟ اچھے لوگ اچھوں کے ساتھ جوڑ دیے جائیں گے۔ اب نفوس ہے نا، نفوس آپ لوگ، انسان، تو زوجت جوڑ دیے جائیں گے، اور انسان اپنے اعمال کے اعتبار سے مختلف جگہوں پر ہوگا۔ ایک حدیث بھی ہمیں بتاتی ہے کہ المرء مع من احب، آپ وسلم نے کیا فرمایا کہ انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ اس نے محبت کی۔ تو اس وقت جو ہے وہ انسان کی اعمال جن کے ایک جیسے ہوں گے ان کے حساب سے ان کو ایک ساتھ کھڑا کر دیا جائے گا۔ مختلف عقائد جو ایک جیسے ہوں گے، مجرم اور مومن الگ الگ ہو جائیں گے۔ تو یہ ہمیں کیٹیگرائز نظر آتے ہیں کہ لوگ اس طرح سے کیے جائیں گے، اور یہ چیزیں اگین پھر انسان کو ڈراتی بھی ہیں کہ اچھا وہ کس گروہ میں اٹھے گا، تو اس میں پھر انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کس طرح کے اعمال کر رہے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمیں جنت اور جہنم میں جانے والے لوگوں کی ڈسکرپشن ملتی ہے، تو اس میں بھی کچھ احادیث ہمیں اس بات میں گائیڈ کرتی ہیں، جیسے آپ سلم نے بتایا کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، اور ان میں سے
لوگ جو ہیں اپنے اپنے اعمال کے حساب سے جائیں گے، یعنی باب الریان ہے تو جو لوگ بہت زیادہ روزہ رکھتے ہوں گے، روزے رکھنے والے وہ اس میں سے جائیں گے، باب الصدقہ میں سے صدقہ جو بہت خیرات کرتے ہیں، پھر اسی طرح سے باب الصلاۃ ہے، بہت جو نفل نماز اور تہجد اور یہ سب پڑھنے والے، تو مختلف تو آپ جب یہ بیان کر رہے تھے تو اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک دم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ کوئی ایسا بھی انسان ہوگا جس کو سارے ہی دروازوں سے پکارا جائے؟ تو آپ وسلم نے کیا فرمایا کہ ہاں کوئی ایسا بھی ہوگا، اور آپ نے کیا فرمایا کہ اے ابوبکر مجھے امید ہے کہ تم بھی انہی میں سے ہوگے، یعنی جو کہ ہر نیکی میں آگے ہی آگے تھے، تو ان کو یہ خوشخبری سنا بھی دی گئی۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف نفوس جو ہیں وہ ایک طرح کے اکٹھے ہو رہے ہیں۔ اسی طرح سے جو مجرمین ہیں، جو جہنم ہے، اس میں بھی پھر اپنے اپنے طبقے ہیں۔ جیسے اہل کتاب کے لیے یہود اور نصارہ کے لیے الگ الگ طبقہ ہے، مشرکین کے لیے ایک طبقہ ہے۔ اسی طرح سے مجرمین کے طبقات کے لیے آتا ہے کہ جو لوگ زانی ہوں گے، زنا کرنے والے ہوں گے، تو ایسے مرد اور عورتوں کو جو ہے وہ اکٹھا ایک تندور میں ڈال دیا جائے گا، اللہ معاف کرے کہ نہیں، کہ اس طرح کے ہمیں ملتے ہیں۔ اسی طرح سے شراب پینے والے ہیں، جو سود کھانے والے لوگ ہیں، تو اس طرح کے جو یتیم کا مال کھانے والے، مطلب مختلف طرح کے اعمال کے جو ہے وہ مختلف آپ کو ایک جیسے انجام اور پھر وہ ایک جیسے لوگ اکٹھے نظر آتے ہیں۔ تو اس طرح سے وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ۔ اچھا، آپ اگلی آیات بھی جتنی دیکھیں تو اس میں بھی پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اذا کے ساتھ یہ مختلف طرح کی اور اللہ تعالیٰ ڈسکرپشنز دے رہے ہیں اس دن کی بھی، اور جو آگے آنے والے سین ہے اس میں بھی۔ اس صورت میں بہت زیادہ آپ کو یہ نظر آئے گا اس طرح کا پیٹرن، لیکن چونکہ آگے جو مزید آیات ہیں وہ ہم بعد میں کریں گے، کیونکہ ہمارے وقت کے حساب سے ہم اتنی ہی یاد کریں گے۔ آگے تھوڑا سا مضمون جو ہے وہ آ رہا ہے، وہ تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ہے، تو پھر ہم انشاءاللہ اس کو اگلے لیسن میں کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔